اٹلی میں تعلیمی پالیسی کے خلاف طلباء کے احتجاجی مظاہرے۔ اٹلی کے تقریباً 50 مختلف شہروں میں ہزاروں طلباء نے عوامی پسند حکومت کے اس فیصلے کے خلاف مظاہرے کیے، جس کے تحت تعلیم کی مد میں حکومت اخراجات کو کم کر دیا گیا۔ دراصل حکومت روم میں تقریباً 3000 طلباء نے وزارت تعلیم کی عمارت کے باہر احتجاج کیا۔ مختلف شہروں میں ہونے والے ان مظاہروں کے دوران طلباء نے دو نائب وزیر اعظم کے پتلوں کو بھی آگ لگائی۔ ایک طلباء لیڈر کے مطابق اگر حکومت خوفزدہ نہیں تو پھر اسے تعلیم کے شعبے میں سرمایہ کاری کرنی چاہیے۔ دوسری جانب روم حکومت کے نائب وزیر اعظم نے پتلے جلانے اور شدید نعرہ بازی کو نامناسب قرار دیا ہے۔